यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गैस वक़्त हम सलातीन की पहली किताब बाब 7 पे गौर करें। उसके बाद बाब 8 पे गौर करें। उसके बाद बाब 9 के पहले 3 आयतों पे गौर करे थे। अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और पढ़ेंगे आयत 4 और 5। अब रहा तू, सो अगर तू जैसे तेरा बाप दाऊद चला वैसे ही मेरे हुजूर खुलूसी दिल और रास्ते से चलकर उस सब के मुताबिक जो मैंने तुझे फरमाया अमल करेगा और मेरे आइन और अहकाम को माने, तो मैं तेरी सल्तनत का तख्त इसराइल के ऊपर हमेशा कायम रखूँगा, जैसा मैंने तेरे बाप दाऊद से वादा किया और कहा कि तेरी नस्ल में इसराइल के तख्त पर बैठने के लिए आदमी की कमी न होगी। तो यहाँ खुदा सुलेमान से बोलता है, जैसा दाऊद मेरे हुजूरी में चले तुम भी चलेंगे, तो मैं तुम्हारे सल्तनत का तख्त इसराइल के ऊपर हमेशा कायम रखूँगा। दाऊद जो हैं खुदा के नज़रों में ऊपर थे। उन्होंने खुदा से मोहब्बत रखते थे, मगर अपने ज़िंदगी में कई मरतबा नाकामयाब रहे और अपने ज़िंदगी में कई मरतबा गिरे, मगर अपने गुनाहों का इकरार करते हुए कई मरतबा खुदा के पास आए। मेरे भाई, कितना ज़रूरी है कि हम जब गुनाह करते हैं तो खुदा के सामने आना और अपने गुनाह का इकरार करना और उससे माफ़ी मांगना। क्या आप ये काम कर रहे हैं? क्या हमारी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा फ़ैसला ये है कि हम हमेशा जब भी गुनाह करते हैं तो हमारे गुनाह का इकरार करके खुदा से माफ़ी मांगना चाहिए। अगर हम दाऊद के ज़िंदगी में देखेंगे तो उन्होंने हमेशा खुदा के साथ सोहबत करना चाहते थे। तो यहाँ खुदा सुलेमान को बता रहा था कि उन्होंने दाऊद के वैसा अपने आप को खुदा के सामने छोटा करके अपनी ज़िंदगी गुजारना, खुले दिल के साथ खुदा के सामने चलना जैसा दाऊद चले। दाऊद पूरी तरह से तो कामिल नहीं थे, मगर उनका दिल खुदा में था। अपने कमज़ोरियों के बारे में हमेशा खुदा के सामने इकरार करते थे। मेरे भाई, खुदा के नज़रों में उन्होंने ऊपर थे। खुदा उनको अपने नज़रों में ऊपर ठहराया। खुदा जो है सुलेमान को दाऊद के बारे में बोलता है, तुम्हारे बाप दाऊद मेरे सामने कैसा चले वैसा चलो। आयत 6 और 7 पढ़ेंगे। लेकिन तुम हो या तुम्हारी औलाद, अगर तुम मेरी पैरवी से बरगश्ता हो जाओ और मेरे अहकाम और ऐन को जो मैंने तुम्हारे आगे रखे हैं ना मानो, बल्कि जाकर और माबूदों की इबादत करने और उनको सिजदा करने लगो, तो मैं इसराइल को उस मुल्क से जो मैंने उनको दिया है काट डालूंगा और उस घर को जिसे मैंने अपने नाम के लिए मुक़द्दस किया है अपनी नज़र से दूर कर दूंगा, और इसराइल सारी कौमों में ज़रबुल, मसल और अंगुश्त नुमा होगा। तो यहाँ खुदा जो है बुत परस्ती का नतीजा बता रहा है कि बुत परस्ती का नतीजा क्या है। बुत परस्ती का नतीजा यह है कि खुदा जो है इसराइलियों को वो मुल्क से जो उनको दिया है हटा देगा और वो घर को जो उन्हें अपने नाम के लिए पाक करा है उसके नज़रों से दूर कर देगा। मेरे दोस्त, खुदा गुनाह को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। गुनाह की सज़ा ज़रूर मिलेगी। खुदा जो है गुनाह को नहीं छोड़ सकता। अगर हम गुनाह करें हैं तो सज़ा भी पाएंगे, याद रखो। आयत 8 और 9 पढ़ेंगे। और अगरची ये घर ऐसा मुमताज़ है तो भी हर एक जो उसके पास से गुजरेगा हैरान होगा और सुस्कारेगा, और वो कहेंगे कि खुदावन ने इस मुल्क और इस घर से ऐसा क्यों किया। तब वो जवाब देंगे, इसलिए कि उन्होंने खुदावन अपने खुदा को जो उनके बाप दादा को मुल्क मिस्र से निकाल लाया तर्क किया और गैर माबूदों को थाम कर उनको सिजदा करने और उनकी परस्तिश करने लगे। इसीलिए खुदावन ने उन पर ये सारी मुसीबत नाजिल की। प्यारे भाई बहन, खुदा की ये बात पूरी हुई। अगर आप वो जगह पे जाएंगे जहाँ हैकल खड़ा था, आप देखेंगे कि वो बर्बाद हो चुका है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसराइल की ज़मीन ऐसा कैकू हो गई, वहाँ कैकू ऐसे हालत पैदा हो गए कि हैकल बर्बाद होगा। मेरे भाई, इसराइलियाँ खुदा को छोड़ दिए और ये है इसका जवाब। तो बोलने का मतलब ये है कि जब इसराइलियाँ अपना पीठ पलटा लिए खुदा की तरफ से और दूसरे माबूदों की तरफ झुक गए और उनकी परस्तिश, उनकी इबादत करने लगे,
تو ان کی یہ حالت ہو گئی۔ تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا چھوڑنے والا نہیں، ان کو جو ہے بلکہ وہ ہیکل کو بھی جو ہے برباد کر دیا۔ اس کو ایسی چیزوں کی ضرورت نہیں ہے جہاں انسان اپنا دل اس کے لیے کھولتا نہیں ہے۔ تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان اس کی طرف رجوع نہیں ہوتا ہے تو یاد رکھو کہ انہیں برباد کر دے سکتا، کیونکہ خدا جو ہے گناہ کو نہیں دیکھ سکتا بلکہ گناہ کو بھسم کرتا ہے۔ یہ ہوگا۔ اب ہم کلام کے وہ حصے پہ آئیں گے جہاں سلیمان مشہور ہوتے ہیں۔ ہم پڑھیں گے آیت 10 سے 12۔ اور 20 برس کے بعد جن میں سلیمان نے وہ دونوں گھر یعنی خداوند کا گھر اور شاہی محل بنائے، ایسا ہوا کہ چونکہ سور کے بادشاہ ہیرام نے سلیمان کے لیے دیودار کی اور صنوبر کی لکڑی اور سونا اس کی مرضی کے مطابق مہیا کیا تھا، اس لیے سلیمان بادشاہ نے گلیل کے ملک میں 20 شہر ہیرام کو دیے، اور ہیرام ان شہروں کو جو سلیمان نے اسے دیے تھے دیکھنے کے لیے سور سے نکلا، پر وہ اسے پسند نہ آئے۔ تو جب ہیرام یہ شہریں دیکھا تو انہیں اپنے آپ میں یہ بات محسوس کرنے لگا کہ انہیں جتنا سلیمان کے لیے کرا ہے، خدا کے ہیکل اور سلیمان کے محل کو بنانے کے لیے سلیمان اس حساب سے اس کو نہیں دیے ہیں۔ یہاں دونوں میں کچھ نا اتفاقی پیدا ہو گئی تھی، اور یہ چیز ان لوگوں کو ایک دوسروں سے جدا کر دی۔ آیت 13 اور 14 پڑھیں گے۔ سو اس نے کہا، اے میرے بھائی، یہ کیا شہر ہیں جو تو نے مجھے دیے؟ اور اس نے اس کا نام کابل کا ملک رکھا، جو آج تک چلا آتا ہے۔ اور ہیرام نے بادشاہ کے پاس 120 قنطار سونا بھیجا۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیرام سلیمان پہ افسوس کرنے لگا۔ آپ سوچ سکتے کہ اگر آپ کو کوئی ایسا بولتا ہے تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا۔ یہ بات سے سلیمان اپنے آپ میں عجیب سا محسوس کرے ہوں گے۔ آیت 17 سے 19 پڑھیں گے۔ لکھا ہوا ہے، سو سلیمان نے جزر اور بیت ہارون اسفل کو اور بلت اور بیابان کے تمر کو بنا جو ملک کے اندر ہیں، اور ذخیروں کے سب شہروں کو جو سلیمان کے پاس تھے، اور اپنے رتھوں کے لیے شہروں کو اور اپنے سواروں کے لیے شہروں کو، اور جو کچھ سلیمان نے اپنی مرضی سے یروشلم میں اور لبنان میں اور اپنی مملکت کی ساری زمین میں بنانا چاہا بنایا۔ کلام کا یہ حصہ سلیمان کے بادشاہت کے بڑھنے کے بارے میں بتاتا ہے۔ آیت 26 سے 28 پڑھیں گے۔ یہاں لکھا ہوا ہے، پھر سلیمان بادشاہ نے اسیون جابر میں جو آدم کے ملک میں بحر خلزم کے کنارے ایلوت کے پاس ہے جہازوں کا بیڑا بنایا، اور ہیرام نے اپنے ملازم سلیمان کے ملازموں کے ساتھ اس بیڑے میں بھیجے۔ وہ ملا تھے جو سمندر سے واقف تھے، اور وہ اوفر کو گئے اور وہاں سے 420 قنطار سونا لے کر اسے سلیمان بادشاہ کے پاس لائے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 9۔ اب ہم باب 10 اٹھائیں گے۔ باب 10 ہم کو سبا کے ملکہ کے بارے میں بتاتا ہے کہ سبا کی ملکہ سلیمان کے حکمت کو سننے کے لیے آتی ہے۔ سبا کی ملکہ کا آنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ سلیمان دنیا کے سامنے خدا کے لیے گواہی بننے میں کامیاب ہو گئے۔ سلیمان ساری دنیا میں مشہور ہو گئے، اور بھیڑ کی بھیڑ یروشلم کو آ رہی تھی زندہ اور سچے خدا کی عبادت کرنے کے لیے۔ آج کے زمانے میں اگر ہم دیکھیں گے تو کلیسیا کو دنیا میں جانا ہے، مگر دنیا میں جانے کا حکم جو ہے اسرائیلی قوم کو نہیں دیا گیا تھا۔ جیسا اسرائیل خدا کے لیے سچا تھا، تو اسرائیل سارے دنیا کے لیے گواہی بنا، اور دنیا یروشلم کو آئی زندہ اور سچے خدا کی عبادت کرنے کے لیے۔ باب 10 میں ہم کو سلیمان کا ایک بہت بڑا مثال ملتا ہے کہ سلیمان کے گواہی کا اثر ساری دنیا پہ کیسا پڑا۔ اب ہم یہ باب شروع کریں گے اور پڑھیں گے اس کی آیت 1۔ لکھا ہوا ہے، اور جب سبا کی ملکہ نے خداوند کے نام کی بابت سلیمان کی شہرت سنی تو وہ آئی تاکہ مشکل سوالوں سے اسے آزمائے۔ سبا کی ملکہ سلیمان کے پاس اس لیے آئی، کئی کو بولے تو انہیں اپنے شہر میں سلیمان کے بارے میں سنی تھی، انہیں ہیکل کے بارے میں بھی سنی جہاں آدمی خدا کے پاس آ سکتا تھا، انہیں اس کے بارے میں بھی جاننا چاہتی تھی۔ انہیں سلیمان کے حکمت کے بارے میں سن چکی تھی، تو اپنے ساتھ
मुश्किल सवाल ले लेके आई ताकि सुलेमान के हिकमत का इम्तिहान करे। वैसा मेरे भाई, आप सोच सकते कि सुलेमान कहाँ कहाँ तक मशहूर हो गए थे, बल्कि खुदा मशहूर हो गया था, क्योंकि उनको हिकमत देने वाला खुदा था और वो हिकमत को सुनने के लिए लोग जो है दुनिया के कोने कोने से आ रहे थे। और वो बहुत बड़ी जिलाओं के साथ यरूशलेम में आई और साथ साथ ऊँट थे जिन पर मसाले और बहुत सा सोना और बेशबहा जवाहर लदे थे। और जब वो सुलेमान के पास पहुंची तो उसने उन सब बातों के बारे में जो उसके दिल में थीं उससे गुफ्तगू की। सुलेमान ने उसके सब सवालों का जवाब दिया। बादशाह से कोई बात ऐसी पोशीदा ना थी जो उसे ना बताई। और जब सबा की मलिका ने सुलेमान की सारी हिकमत और उस महल को जो उसने बनाया था और उसके दस्तरखान की नियमतों और उसके मुलाजिमों की निशास्त और उसके खादिमों की हाजिर बख्शी और उनकी पोशाक और उसके साखियों और उस सीढ़ी को जिससे वो खुदावंद के घर को जाता था देखा तो उसके होश उड़ गए। तो प्यारे भाई बहन, यहाँ सबा की मलिका देखी कि सुलेमान सुख्तनी कुर्बानी के जरिए से खुदा के पास जा रहे हैं। ये कुर्बानी है जो मसीह की तरफ इशारा करती है। इब्रानियों के खत में लिखा हुआ है, और तकरीबन सारी चीज़ें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बग़ैर खून बहाए माफ़ी नहीं होती। तो सुख्तनी कुर्बानी सबा की मलिका के लिए एक बहुत बड़ी गवाही थी। उन्हें सुलेमान के हिकमत से भी हैरान हो गई और उनका महल, हैकल और दूसरे सारी चीज़ें सबा के मलिका को हैरान में डाल दिए। अब हम पढ़ेंगे आयत 6 और 7 लिखा हुआ है, और उसने बादशाह से कहा कि वो सच्ची खबर थी जो मैंने तेरे कामों और तेरी हिकमत की बाबत अपने मुल्क में सुनी थी, तो भी मैंने वो बातें बावर ना की जब तक खुद आकर अपनी आंखों से ये देख ना लिया। और मुझे तो आधा भी नहीं बताया गया था, क्योंकि तेरी हिकमत और इकबालमंदी उस शोहरत से जो मैंने सुनी बहुत ज़्यादा है। तो प्यारे भाई और बहन, जो बातें सुलेमान के बारे में सबा की मलिका को उसके शहर में बताया गया वो आधा भी न था। मगर जब सबा की मलिका खुद सुलेमान के हिकमत को सुनने के लिए आई तो उसे पता चला कि सुलेमान की हिकमत कितनी बड़ी हिकमत है। आयत 8 और 9 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, खुश नसीब हैं तेरे लोग और खुश नसीब हैं तेरे ये मुलाजिम जो बराबर तेरे हुजूर खड़े रहते और तेरी हिकमत सुनते हैं। खुदावन तेरा खुदा मुबारक हो जो तुझसे ऐसा खुशनूद हुआ कि तुझे इसराइल के तख्त पर बिठाया है, चूँकि खुदावन ने इसराइल से सदा मोहब्बत रखी है, इसलिए उसने तुझे अदल और इंसाफ करने को बादशाह बनाया। तो प्यारे भाई और बहन, ये है सबा के मलिका की गवाही, और मैं समझता हूँ कि ये गवाही ये जाहिर करती है कि उन्हें जिंदा और सच्चे खुदा को जान ली है। आयत 10 पढ़ेंगे, और उसने बादशाह को 120 खिंता सोना और मसाले का बहुत बड़ा अंबार और बेशबहा जवाहर दिए, और जैसे मसाले सबा की मलिका ने सुलेमान बादशाह को दिए वैसे फिर कभी ऐसी बहुतात के साथ ना आए। तो सबा की मलिका अपने साथ काफ़ी माल लाई और सुलेमान को दी। आयत 11 और 12 में लिखा हुआ है, ज़रा गौर से सुनो, और हिराम का बेड़ा भी जो ऑफिर से सोना लाता था बड़ी कसरत से चंदन के दरख्त और बेशबहा जवाहर लाया। सो बादशाह ने खुदावन के घर और शाही महल के लिए चंदन की लकड़ी के सुतून और बरबत और गाने वालों के लिए सितार बनाए। चंदन के ऐसे दरख्त ना कभी आए थे और ना कभी आज के दिन तक दिखाई दिए। तो प्यारे भाई और बहन, हिराम जो है सुर का बादशाह था और उसके लोग जहाज यानी कि पानी के जहाज के सफ़र करने वाले लोग थे। यहाँ हम देखते हैं कि सुलेमान अपने बनाने का काम जारी रखते हैं। उन्होंने खुदा के घर के लिए सुतून बनाए और बादशाह के घर के लिए भी और गाने वालों के लिए भी सितार बनाए। आयत 13 में लिखा हुआ है, और सुलेमान बादशाह ने सबा की मलिका को
سب کچھ جس کی وہ مشتاق ہوئی اور جو کچھ اس نے مانگا دیا۔ علاوہ اس کے سلیمان نے اس کو اپنی شاہانہ سخاوت سے بھی عنایت کیا۔ پھر وہ اپنے ملازموں سمیت اپنی مملکت کو لوٹ گئی۔ تو سبا کی ملکہ کی کہانی ایک مثال ہے وہ ساروں کے لیے جو لوگ خدا کو جاننے کے لیے اس وقت آئے۔ وہ سچ اعمال کی کتاب صرف تھوڑی سی بات چیت درج کری ہے، جیسا کہ وہ حبشی کھوجے کے بارے میں، ترسوس کے سال کے بارے میں اور کرنیلیوس کے بارے میں۔ اس کے علاوہ ہم کو واقعی میں یہ معلوم ہے کہ ہزاروں اس وقت یسوع مسیح پہ ایمان لائے، اور کئی ہزاروں تھے جو خدا پہ ایمان لائے ہیکل کے ذریعے سے جو یروشلم میں تھا۔ یہ ہوگا اب ہم کو سونے کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے جو سلیمان کے پاس آیا تھا۔ ہم پڑھیں گے آیت 14 سے 16۔ اور جتنا سونا ایک برس میں سلیمان کے پاس آتا تھا اس کا وزن سونے کا 666 خنطر تھا۔ علاوہ اس کے بیوپاریوں اور سوداگروں کی تجارت اور ملی جھلی قوموں کے سب سلاطین اور ملک کے صوبیداروں کی طرف سے بھی سونا آتا تھا، اور سلیمان بادشاہ نے سونا گڑھ کر 200 ڈھالیں بنائیں، 600 مسقال سونا ایک ایک ڈھال میں لگا۔ تو پیارے بھائی بہن، آپ سوچ سکتے کہ سلیمان دن با دن کتنے دولت مند ہوتے جا رہے تھے۔ خدا شروع سے ان سے وعدہ کرا کہ انہیں ان کو حکمت دینے کے ساتھ ساتھ ان کو دولت مند بھی بنائے گا، اور خدا اپنے وعدے کو پورا کرا۔ سب سے دولت مند بادشاہ تھے بولے تو سلیمان تھے۔ آیت 22 اور 23 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، کیونکہ بادشاہ کے پاس سمندر میں ہیرام کے بیڑے کے ساتھ ایک ترسیسی بیڑا بھی تھا۔ یہ ترسیسی بیڑا 3 برس میں ایک بار آتا تھا، اور سونا اور چاندی اور ہاتھی دانت اور بندر اور مور لاتا تھا۔ سو سلیمان بادشاہ دولت اور حکمت میں زمین کے سب بادشاہوں پر سبقت لے گا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، دولت اور حکمت کے حد تک سارے دنیا کے بادشاہ سے زیادہ وہ بھی بہت زیادہ بڑھ گئے تھے، کیونکہ ان کو حکمت اور دولت خدا کے طرف سے ملی۔ اب ہم آیت 25 پڑھیں گے، اور ان میں سے ہر ایک آدمی چاندی کے برتن اور سونے کے برتن اور کپڑے اور ہتھیار اور مسالے اور گھوڑے اور خچر ہدیے کے طور پر اپنے حصے کے موافق لاتا تھا۔ تو میرے دوست، آپ سوچ سکتے کہ سلیمان کے پاس کتنے چیزیں ہدیے کے طور پہ آ رہے تھے۔ دن با دن خدا ان کے دولت کو بڑھاتے چلے جا رہا تھا۔ آیت 26 میں لکھا ہوا ہے، اور سلیمان نے رتھ اور سوار اکٹھے کر لیے۔ اس کے پاس 1400 رتھ اور 12,000 سوار تھے، جن کو اس نے رتھوں کے شہروں میں اور بادشاہ کے ساتھ یروشلم میں رکھا۔ اب ہم آیت 27 سے 29 پڑھیں گے، جو کہ یہ باب کے آخری آیتیں ہیں۔ یہاں لکھا ہوا ہے، اور بادشاہ نے یروشلم میں افراط کی وجہ سے چاندی کو تو ایسا کر دیا جیسے پتھر، اور دیوداروں کو ایسا جیسے نشیب کے ملک کے گلار کے درخت ہوتے ہیں، اور جو گھوڑے سلیمان کے پاس تھے وہ مصر سے منگائے گئے تھے، اور بادشاہ کے سوداگر ایک ایک جھونڈ کی قیمت لگا کر ان کے جھونڈ لیا کرتے تھے، اور ایک رتھ چاندی کی 600 مسقال میں آتا اور مصر سے روانہ ہوتا، اور گھوڑا 150 مسقال میں آتا تھا، اور ایسے ہی ہتھیوں کے سب بادشاہوں اور آرامی بادشاہوں کے لیے وہ ان کو انہی کے ذریعے سے منگاتے تھے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، سلیمان کی ترقی ہوتے رہی، اور دولت میں انہوں آگے بڑھتے چلے گئے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 10۔ اب ہم اٹھائیں گے باب 11۔ باب 11 میں خدا کا کلام بتاتا ہے کہ سلیمان اپنے زندہ اور سچے خدا کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ہم پڑھیں گے آیت 1۔ اور سلیمان بادشاہ فرعون کی بیٹی کے علاوہ بہت سی اجنبی عورتوں سے، یعنی موابی، امونی، ادومی، سیدانی اور ہتی عورتوں سے محبت کرنے لگا۔ میرے بھائی، جہاں تک عورتوں کا سوال پیدا ہوتا ہے، سلیمان جو ہیں اپنے والد داؤد کے قدموں پہ چل رہے تھے۔ داؤد بھی عورتوں کے دیوانے تھے، مگر سلیمان کے اتنا نہیں۔
کلام بتاتا ہے کہ سلیمان کے پاس 700 بیویاں اور 300 حرمیں تھیں، یعنی کہ جملہ 1000 عورتیں سلیمان رکھے تھے۔ یہ عورتیں سلیمان کے دل و دماغ کو پلٹا دیے، ان کے زندگی میں ایسے حالات پیدا کرے کہ سلیمان بت پرستی پہ اتر گئے تھے اور اپنے ملک میں بھی بت پرستی کی اجازت دیے۔ یہ عورتوں کے وجہ سے سلیمان کا رشتہ ان کے زندہ اور سچے خدا کے ساتھ برابر کا نہیں تھا۔ ان کا دل زندہ اور سچے خدا کے ساتھ چلنے کو نہیں لگا۔ آیت 2 پڑھیں گے۔ یہ ان قوموں کی تھیں جن کی بابت خداوند نے بنی اسرائیل سے کہا تھا کہ تم ان کے بیچ نہ جانا اور نہ وہ تمہارے بیچ آئیں، کیونکہ وہ ضرور تمہارے بیچ آئیں، کیونکہ وہ ضرور تمہارے دلوں کو اپنے دیوتاؤں کی طرف میل کر لیں گی۔ سلیمان انہی کے عشق کا دم بھرنے لگا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، سلیمان عورتوں کی خواہش رکھتے تھے، ان کی یہ ایک بہت بڑی کمزوری تھی۔ سلیمان کی پرورش عورتوں کے محل میں ہوئی۔ جب انہوں بڑے ہوئے تو انہوں عورتوں کو جمع کرنے میں ان کا وقت گزارے، عورتوں کے ساتھ رہنا ان کو اچھا دکھتا تھا۔ تو یہاں میں کلام کو ختم کروں گا یہ دعا کے ساتھ کہ خدا ہم سب کو آج کے کلام کے ذریعے سے برکت دے۔ یسوع مسیح کے نام سے آمین۔